तो खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूँगा जी इंसानियत से मोहब्बत के हवाले से, मुसलमानों से मोहब्बत के हवाले से नहीं कि सिर्फ मुसलमानों से मोहब्बत की जाए, अपनी फैमिली से मोहब्बत के हवाले से नहीं कि सिर्फ अपनी फैमिली को ही जो है हम प्रायोरिटी बनाएं। हम सारी इंसानियत को जो है अपनी प्रायोरिटी बनाएंगे। दोबारा से मैं यहाँ पर कोट करना चाहूँगा कि किसी सूफ़ी ने मतलब जवाब दिया एक बंदे को एक सवाल के उसमें से कि अगर खुदा से आपने इश्क करनी है, खुदा से आपने मोहब्बत करनी है, तो इसका बहुत एक आसान रास्ता है, खुदा की मखलूक से मोहब्बत करो। ठीक है जी, इंसानियत से मोहब्बत करो। फिर अगर हम फोकस करते हैं कुरानिक उस पे रेफरेंसेस पे, कुरानिक आयात पे, तो स्टार्ट में बिल्कुल अगर हम पढ़ते हैं सूरह फातिहा हम पढ़ते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये प्रीवियस वीडियो में भी मैंने बताया था कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल मुस्लिमीन नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मालिक कुल कायनात है खुदा। ठीक है, तो अगर हम खुदा से मोहब्बत करना चाहते हैं, हम खुदा के साथ जो है कुर्बत का रास्ता इख्तियार करना चाहते हैं, तो हमने इंसान के साथ मोहब्बत सीखनी चाहिए। इंसानियत के लिए हमने काम करना चाहिए, इंसानियत को हमने जो है आगे उठाना चाहिए। हमारे पाकिस्तान में अगर हम देखें तो डिफरेंट कम्युनिटीज़ हैं, डिफरेंट सोसाइटीज़ हैं। ठीक है जी, हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, तो हम हर किसी को अपने हिसाब से जज ना करें। ठीक है जी, माइनॉरिटीज़ रह रहे हैं आप अपने पाकिस्तान में, अपनी कम्युनिटी में, अपनी सोसाइटी में। ठीक है, मुस्लिम रह रहे हैं, नॉन मुस्लिम रह रहे हैं, ये सारे लोग जो हैं बिल्कुल एक ही परचम के साए तले रह रहे हैं पाकिस्तान में। तो हमने ये कोशिश करनी है कि हमने बिल्कुल प्यार मोहब्बत से रहना है, हमने एक इंसानियत का पैगाम हमने देना है। अगर हम सीरतुन नबी उठा के देख लें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पावर की उस पे से कभी भी आपने लोगों को इंस्पायर नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अखलाक के थ्रू जो है लोगों को इंस्पायर किया। ठीक है जी, इसी तरह आप सारे पैगंबरों की अगर हम एग्जांपल ले लें, ठीक है, पैगंबर इस्लाम की एग्जांपल जितनी भी हैं हम ले लें, तो बिल्कुल सब ने कंप्रोमाइज़ेस सैक्रिफाइसेस की हैं अपनी ज़िंदगियों में कि लोगों तक जो है वो तकलीफ़ ना पहुँच जाए। अपने आप पर तकलीफ़ उन्होंने मतलब बीती है, लेकिन लोगों के लिए उन्होंने सही राह, सही मतलब राह हमवार करने की कोशिश की है और खुशियाँ बाँटने की उन्होंने जो है बिल्कुल हमें बताया हुआ है कि आप लोगों में जो है खुशियाँ बाँटें, आप पर जैसा ही बीतती हैं। क़ससुल अंबिया उठा लें, ठीक है, जितनी भी हम मतलब अपने हिकायात उठा लें प्रीवियस की, तो उन सारी चीज़ों में बिल्कुल यही तलक़ीन की गई है और सबसे ज़्यादा जो है पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हम पढ़ लें तो वहाँ पर हमें पता लगता है कि वहाँ पर बिल्कुल सारी चीज़ें जो हैं उससे हम मुबर्रा हो जाते हैं, हसद से मुबर्रा हो जाते हैं, दुश्मनी से मुबर्रा हो जाते हैं, अना से मुबर्रा हो जाते हैं, ठीक है, नफ़रतों से मुबर्रा हो जाते हैं, गालम गलौज से मुबर्रा हो जाते हैं, मतलब दिल में किसी के लिए जो बुग़्ज़ रखना उससे हम मुबर्रा हो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो बिल्कुल हमारे अपने अंदर की मतलब अगर उग रही हैं, ये सारी चीज़ें बिल्कुल हैं, तो हमने इन्हीं चीज़ों को बिल्कुल ख़त्म करना है और हमने इंसानियत को एक मतलब पैगाम देनी है कि बग़ैर किसी उसके मकतबा फ़िक्र के, बग़ैर किसी से उनका जेंडर पूछ के, मतलब उनका एथनिसिटी पूछ के, उनका जियोग्राफिकल वो पूछ के, हमने सबके साथ मोहब्बत करनी है, क्योंकि हमने इंसानियत का पैगाम देना है। क्योंकि हम अपने हिसाब से अल्लाह को जवाबदेह होंगे। अल्लाह हमसे पूछेगा, तो अगर अल्लाह हमसे पूछेगा तो एटलीस्ट हम अपने हिसाब से अल्लाह को बिल्कुल जवाबदेह होंगे कि हमने दुनिया में ये काम किए हैं। ठीक है, हम पर सिर्फ ये फ़र्ज़ नहीं है कि हम सिर्फ जो है मस्जिद में जाएँ और मतलब नमाज़ पढ़ें, दुआएँ करें अल्लाह से, और हम सिर्फ उन लोगों का ख्याल रखें जिनको हम जानते हैं। हम सिर्फ उन लोगों का ख्याल करें जो हमारे मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। हम सिर्फ उन लोगों का ख्याल रखें जो बिल्कुल हमारे जॉब्स एंड बिज़नेसेस में जो है वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। नो वे, हमने सारी इंसानियत की कदर करनी है। देखिए, ये एक नॉर्मल पैगाम है, मैं हमेशा देता रहता हूँ स्टेज से कि अगर हमने मोहब्बत ही फैलानी है तो हमने इंसानियत पर फोकस करना है। मौलाना रूमी, मैं बहुत ज़्यादा पढ़ता हूँ मौलाना रूमी को। बुक्स वग़ैरह मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा कि अगर आपने ज़िंदगी के उसूल सीखने हैं, अगर आपने मोहब्बत के उसूल सीखने हैं, अगर आपने दरवेशी के उसूल सीखने हैं, अगर आपने इल्म के उसूल सीखने हैं, तो मौलाना रूमी को बहुत ज़्यादा स्टडी करें। ठीक है जी, तो मौलाना रूमी को मैं बहुत पढ़ता हूँ। तो मौलाना रूमी की एक सेइंग है कि अगर तुम अज़मत की बुलंदियों पर पहुँचना चाहते हो, ठीक है जी, हम नॉर्मली कहते हैं ना कि हम कामयाबी की बुलंदियों पर पहुँचना चाहते हैं, हम कामयाब होना चाहते हैं, ठीक है जी, हम पैसा कमाना चाहते हैं। तो मौलाना रूमी कहते हैं अगर तुम अज़मत की बुलंदियों पर आगे जाना चाहते हो, अज़मत की बुलंदियों को चूमना चाहते हो, तो आपने क्या करना है, आपने अपने दिल से नफ़रतें ख़त्म करनी है, अपने दिल में मोहब्बत पैदा करनी है दूसरों के लिए।
ٹھیک ہے جی، اگر تم عظمت کی بلندیوں پر پہنچنا چاہتے ہو تو مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے دلوں سے مکمل نفرت ختم کرنی ہے۔ سٹارٹ میں اگر تھوڑا سا مشکل ہے کیونکہ ہم کبھی کبھار کہتے ہیں نا کہ ہم جس کمیونٹی جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں تو انوائرمنٹ کا پریشر بھی ہوتا ہے وہاں پہ، تو انوائرمنٹ کے پریشر کو ختم کرنے کے لیے ہم پریکٹسز کا سہارا لے سکتے ہیں، ہم خدا سے جو ہے بالکل مانگ سکتے ہیں، بلکہ اپنے اوپر ہم فوکس کر سکتے ہیں، اس حساب کو بالکل ہم ختم کر سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک ناصور ہے، ٹھیک ہے، اگر ہم نفرتوں کا سہارا لیں، لالچ کا سہارا لیں، حسد کا سہارا لیں، ان ساری چیزوں کا سہارا لیں تو میرے خیال میں زندگی بہت مشکل ہے۔ تو مولانا رومی کے سینگ کے مطابق ہم نے عظمت کی بلندیوں پر پہنچنا ہے، ٹھیک ہے جی، اور اس کے لیے آپ نے کیا کرنی ہے، آپ نے انسانیت کے ساتھ محبت کا راستہ آپ نے اختیار کرنا ہے۔ بہت ایک آسان بات ہے، اتنی مشکل اس میں سے نہیں ہے۔ اور ہم نے بالکل میاں روی اختیار کرنی ہے، ٹھیک ہے، میاں روی پہ ہم نے چلنا ہے، بالکل ہم نے ایکسٹریم نہیں بننا، ایکسٹریم پہ نہیں جانا ہے، ایکسٹریمسٹ نہیں بننا ہے، نہ تو محبت میں ایکسٹریمسٹ بننا ہے، نہ نفرت میں ایکسٹریمسٹ بننا ہے۔ مولانا رومی کی ایک دوسری سینگ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جو چیز حد سے زیادہ تجاوز کر جائے آپ کی زندگی میں، ٹھیک ہے جی، تو وہ آپ کے لیے زہر ہے، ٹھیک ہے، اس میں سے آپ کی دولت بھی آتی ہے، آپ کا مال بھی آتا ہے، مطلب آپ کی لالچ بھی آ جاتی ہے، آپ کی محبت بھی آ جاتی ہے، آپ کی نفرت بھی آ جاتی ہے۔ تو جو چیز بھی آپ کی زندگی میں حد سے زیادہ تجاوز کر جائے تو وہ پھر آپ کے لیے زہر بن جاتی ہے۔ تو ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے ایکسٹریم پہ نہیں جانا ہے، کسی بھی اس میں سے ایکسٹریم پہ نہیں جانا ہے۔ پیسے کمانے ہیں وہ بھی ہم نے میاں روی کے حساب سے کمانے ہیں، ٹھیک ہے جی، محبت ہم نے رکھنی ہے وہ بھی میاں روی کے ساتھ ہم نے رکھنی ہے۔ خدا کے ساتھ عشق کی بات کریں وہ تو الگ لیول ہے، لیکن ہم دنیا کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اگر نفرت کی بات کرتے ہیں تو نفرت میں بھی ہم کسی سے اتنا ایکسٹریم میں نہ جائیں کہ پھر اپنے آپ کو ہیلنگ پروسیس میں تھوڑی سی ہمیں مشکل ہو، پھر اگر ہم پریکٹس بھی کریں تو وہ چیز ختم نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو مطلب کسی چیز میں بھی آپ نے ایکسٹریم میں نہیں جانا ہے، بالکل آپ نے درمیان والا راستہ اختیار کرنا ہے، ٹھیک ہے، محبت میں آپ نے درمیان والا راستہ اختیار کرنا ہے، نیگیٹو چیزوں میں تو بالکل آپ مطلب ایکسٹریم کا ورڈ ہے ہی نہیں، درمیان والا راستہ ہے ہی نہیں، میاں روی ہے ہی نہیں۔ یہ تو پازیٹیو چیزوں میں ہم میاں روی کی بات کرتے ہیں کہ محبت میں میاں روی کی بات، دولت میں میاں روی کی بات، ٹھیک ہے، ان ساری چیزوں میں بات کرنے میں میاں روی والی بات، ٹھیک ہے، تو مطلب انہی چیزوں پہ ہم نے فوکس کرنا ہے۔ تو انسانیت کی خدمت اگر ہم کرتے ہیں تو میرے خیال میں انسانیت کی خدمت یہ بھی ہے کہ ہم کسی کو ایک میٹھی سی بات کریں، ٹھیک ہے، کسی کے ساتھ جو ہے خندہ پیشانی سے پیش آئیں، مسکراتے ہوئے، مطلب وہ ہاتھ کی جگہ ان سے گلے ہم ملے۔ تو میرے خیال میں یہ چھوٹی چھوٹی ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہم روزمرہ کے حساب سے اپنی زندگی میں کرتے ہیں، اور روزمرہ کے حساب سے ہم لوگوں کا جو ہے دل جیتنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم نے انسانیت کے لیے خدمت کرنی ہے، اور انسانیت کے لیے خدمت ہماری یہی ہے کہ ہم نے جو ہے پہلے تو سیرت النبی کا سہارا لینا ہے، اس کے بعد ہم نے قصص الانبیاء کا سہارا لینا ہے، پھر ہم نے ڈفرینٹ حکایات ہم نے پڑھنی ہے، مولانا رومی جیسے مطلب بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ ان کی ہم نے حکایات پڑھنی ہے کہ ہمیں پہلے زندگی کی سمجھ آ جائے، پھر اس کو ہم نے پریکٹس کرنا ہے، اور پریکٹس سے جو ہے ہم آگے جا کے انشاءاللہ یہ ساری چیزیں ہماری زندگیوں میں بالکل مطلب فکس ہو جائیں گی۔ اور یقین جانیں اتنی آسان عادتیں ہیں، کوئی بھی مشکل نہیں ہے، میں خود اپنی زندگی میں یہ ساری چیزیں اپلائی کر چکا ہوں، اپلائی کرتا ہوں، اور میں بالکل سیٹسفائیڈ اپنے آپ کو جو ہے پاتا ہوں ہر ٹائم۔ ایک تو اللہ کا شکر الحمدللہ فار ایوری تھنگ، جو بھی وقت آ جائیں تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ دوسرا، خدا کی مخلوق سے محبت، بالکل، اور مولانا رومی کی خیر ایک دوسری سینگ بھی ہے، کبھی کبھار لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو لوگ ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، ہمیں تو لوگ جو ہیں کبھی کبھار کہتے ہیں کہ تم نہیں کر سکتے، تو اس کے ساتھ پھر ہم کیا کریں؟ تو اس کا بھی ایک بالکل ہے، مولانا رومی کی تیسری سینگ بھی میں یہاں پر میں کوٹ کر رہا ہوں۔ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ جو لوگ آپ کو فیئرفل بناتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو خوفزدہ کرتے ہیں، آپ کو خفا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، تو ان لوگوں سے آپ جو ہے تھوڑی سی دوری اختیار کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل لوگ آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، لوگ آپ کو مطلب گالیاں دیتے ہیں، ہم انسان ہیں، ٹھیک ہے، ہم پیغمبر کے مرتبے والے نہیں ہیں، تو obviously ہمارا بھی دل جو ہے خفا ہو جاتا ہے، ہم بھی تھوڑے سے ڈی موٹیویٹ فیل کرتے ہیں۔ تو اگر فار ایگزامپل آپ کو ایک جگہ سے جو ہے آپ کو فیل ہوتا ہے کہ مجھے ڈی موٹیویشن ہو رہی ہے، آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ مجھے تھوڑا سا ڈاؤن فیل ہو رہا ہے، تو آپ نے اس جگہ سے کنارہ کشی اختیار کرنی ہے، اگنور کر کے آپ نے اپنی لائف کو دوسرے سمت میں لے کے جانا ہے۔ تو زندگی اپنی جو ہے بھی خوشیوں سے بھر دیں، ٹھیک ہے، اپنی زندگی کو خود آپ بھر سکتے ہیں، دوسروں کی زندگیوں کو بھی خوشیوں سے بھر دیں، انسانیت کی خدمت کریں، انسانیت کو جو ہے اپنے ساتھ لے کے جائیں، اور انسانیت سے آپ محبت کریں، کیونکہ اگر اللہ کو پانا ہے تو ہم نے انسانوں سے محبت کرنی ہے، مخلوق سے محبت کرنی ہے، اللہ کے مخلوق سے محبت کرنی ہے، جتنی بھی مخلوق ہیں ہم نے اللہ کی مخلوق سے محبت کرنی ہے۔ تو بہت زیادہ اپنی زندگیوں میں خوش رہیں جی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔